وحشیت جس کا جھولا جھلائے رسالت جس کی منزل ہے دوشِ نبوت جو پیغمبر کو ناپا بنائے جو پیغمبر کو ناپا بنائے کہہ دو قرآن سے لولی سنائے آج عالم میں شبیر آئے آکے جبریل جھولا محمد وہ صبر و رضا ہو عرش ہو خانہ کبریا ہو وہ مدینہ ہو یا کربلا ہو تیرے جلووں میں سب جگ مگائے تیرے جلووں سے سب جگ مگائے کہہ دو قرآن سے لوری صلى الله عليه وسلم.